अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हो गए और अब वहां सियासी जोड़ तोड़ जारी है। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों कोशिश कर रहे हैं कि वो वहाँ अपनी हुकूमत तश्कील दे लें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि वो मुस्लिम लीग नून के बग़ैर वहाँ हुकूमत बनाए और मुस्लिम लीग नून भी ये चाहती है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर वहाँ हुकूमत बनाए। और कल इन मामलात के ऊपर आला सतही दो वफूद मुस्लिम लीग नून के अमीर मकाम वफाकी वज़ीर हैं मूल कश्मीर के, और मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान के सदर हाफिज़ हफीज़ुर रहमान और वज़ारत आला के वो उम्मीदवार भी हैं, उनके दरमियान और पीपल्स पार्टी का आला सतही वफद था जिसमें कमर उज़्मा कायरा साहब थे, नैयर हुसैन बुखारी थे और अमजद हुसैन एडवोकेट थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। तो इनके दरमियान वहाँ पर बातचीत हुई है गिलगित में और तफील इनके दरमियान बातचीत हुई है और तफसीलात अभी बाहर नहीं आई हैं, लेकिन ये ऐसा लगता है कि कुछ अमूर के ऊपर इत्तफाक हो गया है और अब ये कहा गया है कि उनकी जो तजावीज़ आई हैं, जो कमेटी ने तजावीज़ फाइनलाइज़ की हैं, उसको दोनों तरफ की जो क़यादत है उसके सामने रखा जाएगा और वहाँ से अप्रूवल लेके फिर इस अमल को आगे बढ़ाया जाएगा। इसी के साथ साथ जो है वहाँ पर जो कानूनी जंग है उसका आगाज़ भी हो गया है। रिटर्निंग ऑफिसर्स ने जिन उम्मीदवारों की दोबारा गिनती की दरख्वास्तें मुस्तरद की थी वो इलेक्शन कमीशन चले गए। आज इलेक्शन कमीशन ने उन उम्मीदवारों को जिन्होंने रिकाउंटिंग की दोबारा गिनती की दरख्वास्तें दी हैं उनको आज बुलाया है अपने वकला के साथ और उनको कहा है कि वो पेश हों। आज समाअत होगी और वो एक जो तवील कानूनी जंग होती है जो कि शुरू होती है इलेक्शन के बाद, जो तनाज़ात होते हैं इलेक्शन के, तो उसके हवाले से वो अब शुरू हो गई है। और कुछ उम्मीदवार गए हैं कि गिनती ना हो, कुछ उम्मीदवार गए हैं कि गिनती हो। तो आज इलेक्शन कमीशन उसके ऊपर बाकायदा समाअत का आगाज़ कर देगा। जिनकी दरख्वास्तें मुस्तरद हो जाएंगी वो फिर चीफ कोर्ट में और उसके बाद सुप्रीम अपीलेट कोर्ट में जाएंगे और ये कानूनी जंग जो है ये तवालत भी इख्तियार कर सकती है कुछ हलकों के हवाले से जहाँ पे फ़र्क जीतने और हारने का बहुत कम है। इसके साथ साथ अब जो दादोशुमार हैं वो भी सामने आ गए हैं कि कितने वोट किस पार्टी को मिले हैं और कौन सी पार्टी कितनी ज़्यादा मकबूल है वहाँ पर, तो उसके भी दादोशुमार हम आपके सामने रखेंगे। तो ये जो सारी सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है इसके ऊपर अब आपको तज़किया देंगे, तफसीलात फराहम करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें आपको तफसीलात बताएँ, आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। गिलगित बल्तिस्तान में 7 जून को इंतखाबात हुए थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 10 सीटों के साथ सर फहरिस्त है। मुस्लिम लीग नून की 6 हैं, 2 उनके आज़ाद उम्मीदवार उनकी हिमायत से कामयाब हुए थे, लेकिन वो भी बाकायदा मुस्लिम लीग नून में शामिल नहीं हुए हैं। उन्होंने अपने ऑप्शंस ओपन रखे हुए हैं और आज़ाद उम्मीदवार 5, 2 तहरीक इंसाफ के और 1 उम्मीदवार जो है वो मुत्तहिदा मजलिस वहदत मुस्लिमीन का कामयाब हुआ। तो इस असम्बली में इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो किंग मेकर हैं, कौन वज़ीर आज़म बनेगा, किसकी हुकूमत बनेगी, ये फ़ैसला पार्टियों से ज़्यादा उसकी अहमियत जो है जो फ़ैसला कुन किरदार है वो अब आज़ाद उम्मीदवारों का है। 5 आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चले जाएँ, पाँचों के पाँचों खेल ख़त्म, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वहाँ हुकूमत बन जाएगी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बनेगा। उनमें से 5 में से पाँचों के पाँचों मुस्लिम लीग नून में आ जाएं तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत नहीं बना पाएगी और मुस्लिम लीग नून की वहाँ हुकूमत बन जाएगी। तो ये जो सूरत हाल बनी हुई है इस वक्त ये भी कुछ दिन बरकरार रहेगी। 15 जून को कुछ हलकों में जो है वो रीपोलिंग है कुछ पोलिंग स्टेशन के ऊपर, जिसमें दिया के 3 हलके हैं वो भी शामिल हैं। तो अब देखते हैं कि वहाँ पे क्या सिचुएशन बनती है। एक हलका स्टोर का है, स्टोर 1, तो 15 जून को ये भी हो जाएगा और 20 जून तक इस बात की उम्मीद की जा रही है कि इलेक्शन कमीशन जो नोटिफिकेशन है कामयाब उम्मीदवारों का वो जारी कर देगा और ये वो मरहला होता है जिसके बाद फिर अगले 3 दिन के अंदर अंदर जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो ये फैसला करते हैं कि उन्होंने आज़ाद रहना है या उन्होंने किसी सियासी जमात का हिस्सा बनना है। तो 3 दिन के अंदर अंदर वो नोटिफिकेशन जारी होने के बाद वो ये फैसला कर लेंगे कि वो किस पार्टी में जा रहे हैं। जिस पार्टी में वो जाएंगे उसकी हुकूमत वहाँ पर बन जाएगी। जो 3 वोट हैं, क्योंकि लगता यह है कि तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार जो हैं
وہ شاید متحدہ مجلس وحدت المسلمین میں جائیں گے، MWM میں، اور اس کی اسٹرینتھ 3 ہو جائے گی. تو صورتحال کچھ یوں بنے گی، اگر وہ ادھر چلے جاتے ہیں تینوں اور 2 یا 3 مسلم لیگ نون میں آ جاتے ہیں، 2 پاکستان پیپلز پارٹی میں چلے جاتے ہیں، تو پھر صورتحال یہ بنے گی کہ 3 نشستیں خواتین کی چلی جائیں گی پاکستان پیپلز پارٹی کو، 2 نشستیں مسلم لیگ نون کو، اور 1 نشست جو ہے وہ MWM کو مل جائے گی خواتین کی. ٹیکنوکریٹس کی جو نشستیں ہیں وہ ایک تقسیم ہو جائے گی. تو اس طریقے کے ساتھ یہ صورتحال جو ہے وہ واضح ہو جائے گی. اب جو دوسری ڈیولپمنٹ وہاں پہ ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے اعلیٰ سطحی وفد کی ملاقات ہوئی ہے اور کچھ تجاویز کے اوپر اتفاق ہوا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ مسلم لیگ نون کے بغیر حکومت بنائی جائے وہاں. تو ظاہر ہے مسلم لیگ نون پھر اپنا گورنر لے کے آئے گی اگر چیف منسٹر وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا. ایک بات تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے واضح کر دی ہے کہ وہاں صرف پیپلز پارٹی کا ایک امیدوار ہے وزارت اعلیٰ کا، اور وہ امجد حسین ایڈوکیٹ ہیں جو GBA 1 گلگت 1 سے الیکشن جیتے ہیں اور صوبائی صدر ہیں. تو یہ واضح ہو گیا کہ اب امجد حسین جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں چیف منسٹری کے، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے واحد امیدوار حفیظ الرحمان ہیں جو کہ صوبائی صدر ہیں مسلم لیگ نون کے. تو یہ جو کیفیت اب بنی ہوئی ہے اس کے اندر اب میں نے جیسے پہلے کہا کہ آزاد امیدوار طے کریں گے کہ کس کی حکومت بنتی ہے، اور آئندہ چند دنوں میں یہ واضح ہو جائے گا. تو اب یہ تجاویز جو دونوں طرف سے آئی ہیں وہ جائیں گی اعلیٰ قیادت کے پاس، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی. اس کے بعد پھر جو ہے وہ پبلکلی شاید ان کے بارے میں کہا جائے گا. میرا خیال ہے کہ اتفاق اسی بات پہ ہوگا کہ بہتر ہے کہ دونوں مل کے حکومت بنا لیں تو ایک مضبوط اور مستحکم حکومت بن جائے گی. دوسری تجویز یہ ہوگی کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی حکومت بنا لے، مسلم لیگ نون اس کی حمایت کر کے اپوزیشن میں بیٹھ جائے، اور گورنر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا آ جائے. تو اس طرح کا جو فارمولہ ہے وہ وہاں پہ طے ہونے کے امکانات ہیں. تو جو اس کے علاوہ جو صورتحال ہے وہاں، جیسے کہ میں نے انٹرو میں بات کی تھی، وہ یہ ہے کہ اب جو ووٹ ہیں، پاپولر ووٹ ملا ہے جس کو، اس کے اعداد و شمار بھی سامنے آ گئے ہیں، اور اس کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کو 1,55,620 ووٹ ملے ہیں. یہ گلگت بلتستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ ووٹ ہیں کیونکہ ووٹ بڑھ گئے ہیں. تو اسی تناسب سے پاکستان پیپلز پارٹی کو 1,55,620 ووٹ ملے، اور یہ 30% ووٹ ہیں. جو کل ووٹ کاسٹ ہوا ہے اس کا 30% پیپلز پارٹی کو ملا ہے. آزاد امیدوار 1,04,460، یہ وہ آزاد امیدوار ہیں جس میں تحریک انصاف کے آزاد امیدوار شامل نہیں ہیں، ان کے ووٹ ہم نے الگ سے کیے. یہ 18% ووٹ ہے. دوسرے نمبر پہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے جس نے 1,16,529 ووٹ حاصل کیے ہیں، اور اس طرح سے 22% ووٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ملا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی 30%، مسلم لیگ نون 22% اور آزاد امیدوار 18%. تحریک انصاف کو 11% ووٹ ملا ہے. 11% ووٹ تحریک انصاف کے جو آزاد امیدوار تھے ان کو ملا ہے، جو کہ 43,000 سے زیادہ ووٹ جو ہے وہ بنتا ہے. استحکام پاکستان پارٹی کو 40,203 ووٹ ملا ہے لیکن کوئی سیٹ نہیں ملی، اور 8% ووٹ ہے یہ. MWM جو ہے اس کو 22,061 ووٹ ملا ہے، 4% ووٹ ہے، اور ہسٹوریکلی MWM کو اتنا ہی ووٹ ملتا ہے. 15 میں بھی اتنا ہی ملا، 20 میں بھی اتنا ہی ملا. اسلامی تحریک کو 21,362 ووٹ ملا جو کہ 4% ہے، اور یہ بھی ہسٹوریکلی جو ان کا ووٹ بینک ہے وہ ان کو ملا ہے، لیکن ان کو سیٹ اس دفعہ نہیں ملی. جمعیت علماء اسلام کو 2% ووٹ ملا ہے، جبکہ جو کہ 11,408 ووٹ ہیں. اور جو عوامی ورکرز پارٹی ہے اس کو 3,818 ووٹ ملے ہیں، جس میں سے ایک حلقے میں سے 2600 سے زیادہ ووٹ شامل ہیں. تو اس طرح سے، اور جماعت اسلامی ہے اس کے بعد، اور پھر باقی کی جماعتیں ہیں جن کو کوئی قابل ذکر ووٹ نہیں ملا ہے وہاں کے الیکشنز کے اندر. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو ووٹرز کی، اگر آپ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ووٹ اکٹھا کر لیں تو یہ 52% ووٹ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دو جو بڑی پارٹیاں ہیں ان کو اکثریت نے ووٹ ڈالا ہے. اور جو تحریک انصاف کا ایک جھوٹا پروپیگنڈا ہے کہ جی ہم 15 سیٹیں جیتے ہیں، ہم 8 سیٹیں جیتے ہیں، ہمیں لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، تو ان کو ان کے مقابلے میں بہت کم ووٹ ملا، ان کو 11% ووٹ ہے. اور اگر آپ ووٹ اکٹھا کر لیں MWM کا اور PTI کا تو یہ 15% بنتا ہے، جبکہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ 52% ہے. مثلا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے جو اس کو ملا ہے پاپولر ووٹ، وہ PTI اور MWM کے ووٹ کو آپ اکٹھا کر لیں تو اس سے دگنا ہے.
تو یہ جو پروپیگنڈا ہے اور پی ٹی آئی کا تو خیر اب یہ طرح امتیاز بن گیا ہے، جھوٹ بولنا، غلط بیانی کرنا اور اپنے کارکنوں کو، اپنے سپورٹرز کو، اپنے ووٹرز کو جو ہے وہ دھوکہ دینا، اندھیرے میں رکھنا. تو یہ وہاں کی ایکچوئل جو ہے وہ سچویشن ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو کیا 11 نشستیں ملتی ہیں یہ تنازعات کے خاتمے کے بعد جب حتمی نتائج جاری ہوں گے، یا اتنی ہی سیٹیں رہتی ہیں اور اس کے بعد پھر جو حکومت سازی کا عمل ہے وہ آگے بڑھے گا. تو یہ بہت ضروری ہے کہ کم از کم 4 آزاد جو ہیں پیپلز پارٹی میں شامل ہوں تو پاکستان پیپلز پارٹی اپنے طور پہ حکومت بنا سکتی ہے. اگر 3 جاتے ہیں تو پیپلز پارٹی کے لیے مسئلہ ہوگا، وہ تعداد پوری نہیں ہو پائے گی. ہاں یہ ضرور ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر 3 مل جاتی ہیں خواتین کی اور 1 ٹیکنوکریٹ، تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی میں 3 آزاد اور یہ ملا کے تو 17 ہو جائیں گی. لیکن ہر وقت دھڑکا لگا رہے گا، یہ بہت سٹیبل حکومت نہیں ہوگی، سادہ اکثریت مل جائے گی پاکستان پیپلز پارٹی کو. تو یہ ساری صورتحال ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ چیف منسٹر جو ہیں وہ حافظ حفیظ الرحمان بنتے ہیں یا امجد حسین ایڈوکیٹ جو ہیں ان کے سر پہ اقتدار کا ہمہ جو ہے وہ بیٹھتا ہے. اب تک اتنا ہی، بہت شکریہ.